अस्सलाम वालेकुम। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के निशान को दबा दीजिए ताकि हमारे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। हर तरफ खौफ, सन्नाटा और घटाटोप अंधेरे का राज था। पूरे माहौल पर उदासी छाई हुई थी। ताहद्दे निगाह आसमान भी तारीकी की चादर ओढ़े हुए था। तारीकी में डूबी हुई गलियां हर किस्म के शोर-गुल से बिल्कुल आ रही थी। अलबत्ता गली के कोने खुदरे में छुपे झींगरों की साज अलापती आवाज़ माहौल के दहशतनाक सकूत में इजाफा डालने में किसी हद तक कामयाब हो रही थी। कभी हवा का एक तेज़ झोंका आता जो उन गलियों के बोसीदा लकड़ियों से बने बंद दरवाज़ों पर लगे पर्दों को झुलाता हुआ आगे बढ़ जाता। उन दरवाज़ों के अंदर बसे लोग अपने अपने बिस्तरों में दुबके पड़े गहरी नींद सो रहे थे। ये मोरीपुर गांव के रात का मंजर था। गांव के लोग अक्सर अपने कामों से जल्द फारिग होकर शाम का खाना खाकर जल्दी सो जाते तो रात 9 बजे के बाद ही आधी रात का गुमान होता। मगर गांव से शहर जाती उस सड़क पर अक्सर आधी रात के दौरान भी गाड़ियों का गुजर होता जो शायद इंतहाई ज़रूरत के वक्त वहां से गुजरती और इस तरह सांवरी को अपना शिकार मिल जाता। आज भी उस वीरान और सुनसान सी सड़क पर खड़ी सांवरी अपने आने वाले शिकार का इंतजार कर रही थी। सड़क के आसपास 2-2.5 फुट की खारदार झाड़ियां उगी हुई थी। उन झाड़ियों के पास वो एक बड़े से पत्थर पर बैठी अपने शिकार का रास्ता तक रही थी। आज वो हरे रंग का बनारसी लहंगा, आतिशी रंग का बगैर बाजू का ब्लाउज और उस पर हरे ही रंग का बड़ा और बारीक सा दुपट्टा ओढ़े बेहद हसीन लग रही थी। दुपट्टे के दोनों पल्लू पीछे की तरफ होते जिसकी वजह से उसकी कयामत बर्पा करती और शोला उगलती खूबसूरती अंधेरे में भी हर किसी को अपनी तवज्जो का मरकज बना देती। उसके हाथों में कोहनियों से कलाइयों तक पहनी सफ़ेद रंग की चूड़ियाँ तारीकी में उसे मजीद नुमायाँ कर रही थी। चेहरे के हर नक्श में बेपनाह मासूमियत के निशानात सब्त थे जो उसे देखता उसे यही लगता कि जैसे दुनिया भर के हसीन चेहरों की दिलावेज मासूमियत एक उसी चेहरे में सिमट कर आ गई है। गर्ज वो सर तापा हुस्न शबाब की पैकर थी जिस पर मर्द तो क्या एक औरत की भी नज़र पड़ती तो वो भी अपनी नज़र उसके हसीन सरापे से ना हटा पाती। वो हर किसी को अपनी खूबसूरती की बदौलत अपने जाल में फांस लेती। जो उसे देखता वो अपने आप को भूल जाता और बेख्तियार होकर सांवरी के पास खिंचा चला आता। इस तरह वो अपनी खूबसूरती के पीछे छुपा भयानक रूप जाहिर करती और भूखे भेड़िए की तरह उस पर टूट पड़ती। तब जाकर वो शख्स होश में आता मगर तब तक बहुत देर हो चुकी होती। उस वक्त वो मुकम्मल तौर पर सांवरी के कब्जे में होता और तड़प तड़प कर उसके सामने अपनी जान दे देता। सांवरी को इस तरह बैठे और इंतज़ार करते काफ़ी वक्त गुजर चुका था मगर अभी तक वहाँ से किसी का गुजर नहीं हुआ था, इसलिए वो थोड़ी परेशान थी। आज उसे नवा शिकार करना था। इससे पहले वो 8 लोगों को भयानक मौत के घाट उतार चुकी थी। उसके बाद यानी अगले दिन उसे आखिरी शख्स के खून से अपने हलक को तर करना था। तब जाकर उसका मकसद पूरा होता। उसके बाद उसे इस दुनिया में दोबारा कभी नहीं आना पड़ेगा। हर रोज़ की चाल पहले रोज़ की चाल से मुख्तलिफ होती। वो मुख्तलिफ तरीके अपनाकर लोगों को अपने जलवे दिखाती। हालांकि लोग उसकी खूबसूरती को देखकर तमाम शक व शुबात को बालाए तक रखकर बेखुद होकर उसके जाल में फंस जाते मगर फिर भी वो निहायत फूंक फूंक कर कदम उठा रही थी क्योंकि इस दहशतनाक और रूह फरसा अमवात से ही उसकी ज़िंदगी के हसीन ख्वाब जुड़े थे जिनकी ताबीर इन मराहिल से गुजरे बगैर उसे नहीं मिल सकती थी। एकदम सांवरी की आंखों में चमक आ गई। दूर से गाड़ी की हेडलाइट देखते ही वो चौकन्ना हो गई। वो अपने नाजुक से वजूद को समेटे हुए ड्रामाई अंदाज से सड़क पर चित लेट गई और कमर पर हाथ रखे झूठे दर्द से कराहने लगी। कार सांवरी के 2 गज के फासले पर आकर रुक गई। उसमें से एक 24-25 साला हैंडसम और वजीह शक्ल नौजवान परेशानी की सूरत में कार से माजरा जानने की कोशिश में बाहर निकला। अपने सामने एक परिनुमा वजूद को इस तरह तड़पते देखकर उसके कदम तेजी से सांवरी की जानिब बढ़ने लगे। वो उसके सामने जाकर रुक गया। तभी सांवरी ने इस तराबी कैफियत से टूटे हुए लफ्ज़ों में कहा, मुझे बचा लो, मैं इस तकलीफ से मर जाऊंगी। उस घड़ी सांवरी के चेहरे पर बेपनाह दर्द सिमट आया जो शायद उस नौजवान पर जादू कर गया था। नौजवान ने बिना सोचे समझे इस वीराने में एक अकेली लड़की का इस तरह बंद संवर के इस तकलीफ की हालत में होने का क्या मतलब हो सकता है। ये शक व शुबहात तो उसके जहन के किसी गोशे में न थे। सांवरी को देखते ही उस पर भी वही कैफियत तारी हो गई जिससे पिछले लोग 2-4 होकर दहशतनाक मौत की भेंट चढ़े थे। उस नौजवान की हालत अबतर होती जा रही थी।
بالکل ان لوگوں کی طرح جنہوں نے سانوری کا حسین سراپا دیکھ کر بے خود ہو کر اپنی جان گنوائی تھی۔ اب شاید اس کی باری تھی سانوری کے پہلو میں اپنی جان دینے کی۔ اسے سانوری کو اس تکلیف سے نکالنے کے لیے اس کا قرب حاصل کرنے کا اچھا موقع مل گیا تھا۔ تبھی وہ اس کی مدد کرنے کے لیے اس پر جھکا اور اسے اٹھانے ہی لگا تھا کہ اچانک سانوری نے اسے گردن سے پکڑ لیا۔ اسی لمحے سانوری کی ساری تکلیف غائب ہو چکی تھی۔ اس نے ایک فلک شگاف قہقہا لگایا اور آہستہ آہستہ خوفناک صورت دھارتے چلی گئی۔ چہرے کا حسن و معصومیت معدوم ہوتی چلی گئی۔ خوبصورت اور دل موہ لینے والی صورت کی جگہ اب بھیانک دل دہلا دینے والے ہولناک روپ نے لے لی تھی۔ اس کے سر کے تمام بال کھل کر دو حصوں میں بٹ کر چہرے کے سامنے آ چکے تھے، مگر حیرت کی بات یہ تھی کہ اس کا حسین اور دل فریب سراپا جوں کا توں تھا۔ اس کے چہرے کا اس کے نچلے دھڑ پر کچھ اثر نہیں ہوا تھا۔ نچلا دھڑ چھوڑ کر وہ ایک چڑیل کا روپ دھار چکی تھی۔ اس نے اپنے لمبے لمبے دانت اس نوجوان کی گردن میں گاڑ دیے۔ دانت گاڑنے کے بعد جیسے اس نوجوان کو ہوش آ گیا، اس نے بلند آواز سے چیختے چلاتے اور ہاتھ پاؤں مارتے ہوئے اپنے آپ کو سانوری سے آزاد کرانے کی کوشش کرنے لگا، مگر اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا کیونکہ وہ پوری طرح سانوری کے قبضے میں آ چکا تھا، اور جو ایک دفعہ سانوری کے جال میں آ پھنستا پھر اس کے شکنجے سے نکلنا محال ہو جاتا۔ نوجوان کے حلق سے دلخراش آوازیں نکلیں۔ اس کے بعد اس نے ہاتھ پیر ہلانا بند کر دیے۔ سانوری اپنے دانت مسلسل اس کی گردن میں گاڑے اس کے جسم کا ایک ایک قطرہ خون کا نچوڑ چکی تھی۔ اس کے بعد اس کا سینہ چاک کر کے اس کے اندرونی اعضاء نکال کر بڑی رغبت سے کھانے لگی۔ جب وہ اپنا کام مکمل کر چکی تب وہ اٹھی، اپنا منہ صاف کیا اور چہرے پر مکرانہ مسکراہٹ لیے وہ اپنے ٹھکانے کی طرف بڑھنے لگی، مگر اس کے قدم اچانک رک گئے۔ اوہو، یہ کیا ہوا؟ میرے منہ سے بے ساختہ یہ آواز نکلی۔ میں نے شدید غصے میں پین کو رائٹنگ ٹیبل پر پٹک دیا۔ میں نے آدھی کہانی لکھی تھی کہ لائٹ نے آنکھ مچولی کا کھیل شروع کر دیا۔ کتنے اچھے موڑ پر چل رہی تھی کہانی، مگر ہمیشہ کی طرح لائٹ نے مجھے اٹھنے پر مجبور کر دیا۔ چل اٹھ جا، صبح جلدی اٹھ کر کام پر بھی تو جانا ہے۔ ویسے اچھا ہی ہوا جو لائٹ چلی گئی، ورنہ تیرا 3 بجے سے پہلے اٹھنا تو محال تھا۔ میں نے کہانی کے تمام صفحات کو ایک طرف کرتے ہوئے خود کلامی کی۔ ویسے بھی مجھے سونا ہی تھا، اس لیے میں نے موم بتی نہیں جلائی۔ کھڑکی سے آتی 14ویں کے چاند کی ٹھنڈی اور تیز روشنی لائٹ جلانے کی وجہ سے اب مجھ پر ظاہر ہوئی تھی اور بہت بھلی معلوم ہو رہی تھی۔ میں جب لکھنے کے لیے بیٹھا تو رائٹنگ ٹیبل کے سامنے اس کھڑکی کو بھی کھول دیتا۔ اس طرح کھڑکی سے آتی تازہ ہوا میرے دماغ کو فریش کر دیتی، مگر سونے سے پہلے میں اس کھڑکی اور دروازے کو ضرور بند کر دیتا۔ میں نے تمام لائٹس کے بٹن آف کر دیے تاکہ آدھی رات کے دوران اگر اچانک لائٹ آ جائے تو میری نیند میں خلل نہ پڑے، اور بیڈ کے سائیڈ میں رکھے لیمپ کے بٹن آن کر دیے اور کھڑکی بند کر کے میں اپنے بیڈ پر دراز ہو گیا۔ میں دن میں محنت مزدوری کرتا اور رات میں شوقیہ طور پر کہانیاں لکھتا۔ میری کہانیاں عام طور پر ڈراؤنی طرز پر مبنی ہوتی۔ میں چند روز میں ایک ناول مکمل کرتا۔ اس کے ذریعے مجھے جتنے پیسے ملتے اس سے مجھے زندگی کی گاڑی کو آگے بڑھانے میں مزید مدد ملتی، کیونکہ ایک مزدور ہونے کی وجہ سے میری آمدنی اتنی نہ تھی جو مجھے سکون کی زندگی بسر کرنے میں مدد دیتی۔ اس لیے کہانیاں لکھنے کا یہ شوق ایک طرح مجھے سہارا دیے ہوئے بھی تھا۔ اس طرح کہانیاں لکھتے ہوئے میں ان میں کھو جاتا، مجھے اپنے ارد گرد کا ہوش ہی نہ رہتا۔ شاید یہی وجہ تھی کہ کہانی میں کھو جانے پر میں وہ تاثر ڈالنے میں کامیاب ہو جاتا کہ پڑھنے والا بھی جو کچھ پڑھ رہا ہوتا وہ سب کچھ اپنی آنکھوں کے سامنے ہوتا ہوا محسوس کرتا۔ شاید انہی وجوہات کی بنا پر میرے ناول کی ڈیمانڈ بہت زیادہ تھی۔ میں اب تک بہت سارے ناول لکھ چکا تھا۔ ہر ڈائجسٹ کا ایڈیٹر میرے نام سے واقف تھا اور میرے ناول ہاتھوں ہاتھ لیتا۔ اس طرح میرا شوق بھی پورا ہوتا اور مجھے اچھا خاصا معاوضہ بھی مل جاتا۔ میری آنکھیں شدید نیند کی وجہ سے بوجھل ہو رہی تھی۔ میں نے آنکھیں بند کر لی۔ جلد ہی مجھے نیند بھی آ گئی۔ تقریباً آدھی رات کے قریب میری آنکھ کھلی کیونکہ میرے حلق میں کانٹے سے چبھ رہے تھے۔ میں بستر سے اٹھا، جگ میں پڑے پانی کو گلاس میں انڈیلا اور جلدی سے حلق کے نیچے اتار دیا۔ اب مجھے کچھ بہتر محسوس ہوا۔ میں دوبارہ اپنی جگہ پر آ کر دراز ہو گیا، مگر اس پل میری نیند غائب ہو چکی تھی۔ میں نے اپنی آنکھیں زبردستی بند کی اور نیند آنے کا انتظار کرنے لگا۔ میری کوشش کامیاب ہوئی، مگر نیند کے ایک ہلکے خمار کے ساتھ ہی مجھے پازے پہنے کسی وجود کی چھن چھن کرتی آواز سنائی دی جس نے نیند کے جھونکے کو کئی فٹ پیچھے دھکیل دیا۔ میرا ایک ایک رونگٹا کھڑا ہو چکا تھا۔ مجھے اچھی طرح محسوس ہوا تھا کہ چھن چھن کرتی آواز
तेजी से मेरे सामने से होकर गुजर गई हो। मैंने अपना मुंह कंबल से हटाया और गर्दन घुमाकर पूरे कमरे का जायजा लिया, मगर वहां कोई नहीं था। यह मेरा वहम नहीं था। मुझे पूरा यकीन था कि पाजेब की यह आवाज़ ज़रूर किसी के कमरे में मौजूद होने का संदेशा है। जब मुझे कोई नज़र नहीं आया तो मैंने अपनी आंखें दोबारा बंद कर ली और अब उस आवाज़ का इंतज़ार करने लगा। मेरा शक सही गुजरा, क्योंकि आंखें बंद करते ही मुझे वही आवाज़ दोबारा सुनाई दी। मैंने उसी लम्हे झट से आंखें खोल दी। तब मुझे पाजेब पहने छन छन करती उस वजूद की सरसरी सी झलक दिखाई दी जो मेरे सामने से तेज़ी से गायब हो गई। वो एक हसीन और नाजुक सी दोशीज़ा थी जिसके सिर्फ आधे चेहरे की मुझे झलक दिखाई दी, जिसने सुर्ख रंग का उरूसी लिबास पहना हुआ था और बिल्कुल दुल्हन की तरह सजी संवरी थी। हालांकि मुझे सिर्फ उसकी एक झलक ही दिखाई दी, वो भी सिर्फ आधा चेहरा। मुझे सिर्फ उसका आधा चेहरा देखकर ही इतना अंदाज़ा हुआ कि वो बेपनाह खूबसूरत दोशीज़ा जेवर से आरास्ता दुल्हन के रूप में है। उसे अपने कमरे में देखकर मेरे जहन में लातादाद सवालात उभरने लगे, जिसने मुझे उठाकर उस हसीन पैकर को तलाश करने पर मजबूर कर दिया। उसका मेरे कमरे में दाखिल होना एक अजीब सी बात थी, क्योंकि मैं सोने से पहले ज़रूर कमरे के दरवाजे को बंद किया करता था और मुझे अच्छी तरह याद था कि इस बार भी मैंने सोने से कबल कुंडी लगाकर ही सोया था। फिर उस लड़की का मेरे कमरे में दाखिल होना उसको गैर मरई मखलूक जाहिर कर रहा था। खैर, मुझे इस बात से डर नहीं लग रहा था, क्योंकि मैं एक मजबूत आसाब का मालिक हूँ और खौफ नाम का लफ्ज़ मैं अपनी ज़िंदगी की डिक्शनरी में बिल्कुल नहीं रखता। वो जो भी थी निहायत हसीन थी, मेरी आंखें उसे दोबारा देखना चाहती थी। मैं जल्दी से बिस्तर से उठा और उसे तलाश करने लगा। मैंने चंद लम्हों में पूरा कमरा छान मारा, मगर वो कहीं नज़र नहीं आई। अचानक खिड़की के पर्दे के पीछे मुझे उसके दुपट्टे का पल्लू नज़र आया। मैं जल्दी से खिड़की के पर्दे के पास पहुंचा। मेरा दिल तेज़ी से धड़क रहा था, मगर उतना ही उसे जानने और देखने का इश्तियाक मेरे दिल में ज़ोर पकड़ रहा था। मेरे हाथ उस पर्दे की तरफ बढ़े ही थे कि मेरी नज़रों से वो पल्लू अचानक गायब हो गया। मुझे हैरत का एक शदीद झटका लगा। मैंने उसी लम्हे पर्दे को एक झटके से हटाया, मगर वहाँ किसी को ना पाकर मेरे दिल में पहली बार खौफ की एक लहर उभरी। अचानक मुझे अपने अकब से छन छन करती आवाज़ फिर से उभरती हुई सुनाई दी। मैं बिजली की सी तेज़ी से पीछे मुड़ा, मगर इस बार भी मेरी आंखों ने वहाँ किसी को न पाया। अब की बार वो साज अलापती छन छनाती हुई आवाज़ रुकी नहीं, बल्कि इसी तरह कमरे के पुरसुकून माहौल को चीरती हुई बढ़ती गई। मगर उस पायल के साज को छेड़ने वाली हस्ती मेरी नज़रों से मुसलसल ओझल थी। आवाज़ मुसलसल छन छन करती जैसे पूरे कमरे का चक्कर काट रही थी, गोया पायल की उस धुन पर कोई रक्स कर रहा हो। मैं अपने चारों तरफ हिज़ियानी सी कैफियत से देखता जा रहा था, मगर वो मेरी नज़रों से ओझल छन छनाते हुए पूरे कमरे में और मेरे इर्द गिर्द घूम रही थी। मुझे ये सब बहुत अजीब सा लग रहा था। अब ये आवाज़ मेरे दिलो दिमाग पर बहुत भारी गुजर रही थी। वो जो कोई भी थी मेरे सामने क्यों नहीं आ रही थी? मुझे इस तरह परेशान करने का आखिर उसका मकसद क्या था? शायद वो मुझे खौफजदा करना चाहती थी, मगर अब तक मुझे हिरासा करने में वो कामयाब नहीं हुई थी। मगर अब उसकी पायल की आवाज़ से मेरे कान फटते जा रहे थे, मगर उसने अब तक अपने आप को जाहिर नहीं किया था। वो गायबाना हालत में अपनी पायल की आवाज़ से मुसलसल जैसे मेरे इर्द गिर्द घूम रही थी। उसकी इस हरकत पर मेरी हालत अजीब होती जा रही थी। आज मेरे साथ जो कुछ पेश आ रहा था वो किसी फिल्म या एक कहानी का खौफनाक और भयानक हिस्सा लग रहा था। मैंने बहुत सारी दहशतनाक, भयानक और खौफनाक और रूह फरसा नावल लिखे थे, मगर कभी भी मुझे इस तरह की किसी भी सूरत हाल का कभी सामना नहीं हुआ था। मेरा खुद भी यही ख्याल था। ये सब बातें सिर्फ कहानियों तक ही महदूद होती हैं। कहानियों से हटकर इनका ऐसा कोई वजूद नहीं होता। अगर है भी तो इंसानी दुनिया में आकर डराने या किसी किस्म का नुकसान पहुंचाने की उनकी हिम्मत तक नहीं होती। ऐसा तो बिल्कुल हो ही नहीं सकता कि जैसा उनके मुतालिक बयान किया जाता है। कोई भी कहानी हमें कितना ही शहर में जकड़ ले, मगर हकीकत से उनका दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं होता। मैंने अब तक अपने नावल में ऐसे ऐसे दिलखराश मंजर खींचे थे कि पढ़ने वाला, हत्ता कि मैं खुद भी, पूरी कहानी लिखने के बाद उसे पढ़ने के लिए बैठता तो किसी डरावने सीन पर मेरे रोंगटे खड़े हो जाते और मुझ पर भी अजीब सी कैफियत तारी हो जाती। मगर मेरी इस वक्त की कैफियत उन तमाम पर भारी थी। इस पायल की आवाज़ ने मुझे एक मजबूत आसाब का होने के बावजूद भी मेरी हालत अजीब कर दी थी। इससे मुझे इतना खौफ तो महसूस नहीं हो रहा था, मगर उस पायल की आवाज़ मुझ पर एक अनदेखा सा बोझ डाल रही थी, जिससे मैं अपने आप को संभाल नहीं पा रहा था। न जाने वो कौन सी मखलूक थी कि जिसकी गायबाना मौजूदगी से
مجھے اپنے کندھوں پر بوجھ سا محسوس ہو رہا تھا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ وہ مجھ پر حاوی ہونے کی کوشش کر رہی ہے۔ کون ہو تم؟ تم مجھ سے آخر چاہتی کیا ہو؟ میں ہیجانی سی کیفیت سے غیر ارادی طور پر آخر بول ہی پڑا۔ میرے سوال پر کوئی جواب نہیں آیا، البتہ چاروں طرف پائل کی گونجتی ہوئی آواز اچانک تھم گئی۔ میں اپنی اسی کیفیت سے دوبارہ بولا، تم جو بھی ہو میرے سامنے آؤ۔ اگر تم یہ سمجھتی ہو کہ تم مجھے اس طرح خوفزدہ کر لو گی تو یہ تمہاری بھول ہے۔ میں نہیں جانتا کہ تم کون ہو اور میرے پاس کیوں آئی ہو، مگر مجھے اتنا یقین ہے کہ تمہارے آنے کی کوئی نہ کوئی وجہ ضرور ہے۔ وہ کیا وجہ ہے یہ میں جاننا چاہتا ہوں۔ سامنے آؤ، میں کہتا ہوں میرے سامنے آؤ، میں نے اس بار جسے چلاتے ہوئے کہا۔ میرا اتنے کہنے پر اس آواز نے کمرے میں آئے چند لمحے کے سکوت کو پھر سے توڑ ڈالا اور پھر اسی آواز سے میرے آس پاس گھومنے لگی۔ اب یہ آواز مجھ سے برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ اس نے مجھ پر نیم پاگل کی سی کیفیت طاری کر دی تھی۔ میں دیوانوں کی طرح خلا میں ہاتھوں کو ٹٹولتے ہوئے پورے کمرے میں اس نظر نہ آنے والے وجود کو پکڑنے کی کوشش کرنے لگا۔ جس طرف سے آوازیں آتی میں تیزی سے اس طرف جا کر اسے اپنے ہاتھوں میں لینے کی کوشش کرتا۔ شاید اس طرح کرتے ہوئے وہ میرے ہاتھ لگتی اور میں اسے اس طرح کرنے سے باز رکھتا، مگر یہ میرے پاگل پن کے سوا کچھ نہ تھا۔ آخر تھک ہار کر میں دونوں ہاتھوں سے اپنا سر پکڑتا ہوا بیٹھتا چلا گیا۔ میں نے اس نظر نہ آنے والی حسین پیکر سے ہار چکا تھا۔ میرا پورا وجود پسینے سے شرابور ہو چکا تھا۔ میرے دماغ کی رگیں اس آواز سے پھٹتی جا رہی تھی۔ میرے یوں بے بس ہو کر اور تھک ہار کر بیڈ پر بیٹھ جانے سے پھر سے وہ آواز آہستہ آہستہ مدھم ہوتی چلی گئی اور تھم گئی۔ مجھے اس پر بڑا غصہ آ رہا تھا کہ وہ مجھ سے چاہتی کیا ہے، وہ مجھے کیوں پاگل کیے جا رہی ہے، آخر اس کا مقصد کیا ہے۔ میں آواز کے از خود تھم جانے پر بھی آنکھیں بند کر کے اور گردن نیچے کیے اسی طرح بیٹھا رہا۔ مجھے ڈر تھا کہ اگر میں نے اپنی گردن اٹھائی اور پھر سے اسے تلاش کرنے کی کوشش کی تو شاید میں چھائے ہوئے اس سکوت کو پھر سے گنوا بیٹھوں گا اور اس بار وہ اپنی پائل کی آواز سے مجھے بالکل پاگل ہی نہ کر دے۔ اچانک میرے کانوں میں کسی نسوانی آواز نے آہستہ سے سرگوشی کی، سانوری۔ اس آواز سے جیسے میرے پورے جسم میں کرنٹ سا دوڑ گیا۔ میں نے اسی لمحے اپنی آنکھیں کھول لی اور بجلی کی سی تیزی سے اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ میں پہلے جتنا بہادر بننے کی کوشش کر رہا تھا اب صورتحال اس قدر بگڑ چکی تھی کہ خوف نے مجھے تھر تھر کانپنے پر مجبور کر دیا۔ تا حد نگاہ میری نظریں جہاں تک گئیں کوئی بھی تو نہیں تھا وہاں۔ خوف کی وجہ سے اب مجھ سے چلا بھی نہیں جا رہا تھا۔ میں لرزتے قدموں کے ساتھ آگے بڑھا۔ میرے ذہن میں جھماکے سے ہونے لگے تھے کیونکہ میرے کانوں میں جو آواز گونجی تھی وہ تو میری حالیہ ادھوری کہانی کے خونی اور بھیانک کردار کا نام ہے، جو میری کہانی کے مطابق لوگوں کو بھیانک موت کے گھاٹ اتارنے والی ایک بے پناہ حسین دوشیزہ کے روپ میں ایک چڑیل تھی۔ اب مجھے یاد آیا کہ جب پہلی بار چھن چھن کرتے ہوئے مجھے اس کی ایک سرسری سی جھلک دکھائی دی تھی، وہ لڑکی بھی تو بالکل اسی طرح کی تھی جس طرح کہانی میں نے اس کے لباس اور خوبصورتی کا نقشہ کھینچا تھا۔ تو کیا یہ وہی ہے؟ نہیں نہیں نہیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ بھلا ایک کہانی کار کا کردار حقیقت کا روپ کس طرح دھار سکتا ہے؟ نہیں، یہ سانوری نہیں ہو سکتی۔ میرا دماغ بری طرح الجھتا جا رہا تھا۔ میں ابھی تک سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ یہ حقیقت ہے یا پھر محض ایک خواب۔ میرے دماغ میں سوالات کا ایک طوفان برپا تھا اور اسی کے اندر ڈبکیاں لگاتے میں پورے کمرے کو دیکھ چکا تھا، مگر وہ ابھی میری نظروں سے اوجھل تھی۔ اس پائل کی آوازوں کے بعد کان میں سانوری کے نام سے باشگشت ہو کر کمرہ ایک دم ہولناک سناٹے میں نہا گیا تھا۔ آخر تم کون ہو؟ کیوں مجھے پریشان کر رہی ہو؟ میں نے غصے اور ہلکے خوف کی ملی جلی کیفیت سے کہا۔ یہ تم اچھی طرح جانتے ہو۔ مجھے اپنے عقب سے کرخت آواز سنائی دی۔ میں تیزی سے پیچھے مڑا، جس نے مجھے پچھلے آدھے گھنٹے سے نیم پاگل کر کے مجھ پر ایک عجیب سی کیفیت طاری کر دی تھی۔ اب وہ میرے سامنے کھڑی تھی، مگر مجھے اس کی صرف پشت نظر آ رہی تھی، وہی لباس جو سانوری پہنا کرتی تھی، لمبا بنارسی لہنگا بغیر بازو کے بلاؤز اور سر پر باریک دوپٹہ جس کے دونوں پلو پیچھے کی طرف تھے۔ اس کی پشت دیکھ کر اندازہ ہو رہا تھا کہ وہ بے پناہ خوبصورت جسم کی مالک ہے۔ پہلے تو میں اسے ڈھونڈنے کے لیے کمرے میں چکرا رہا تھا، مگر اب جب کہ اس نے اپنے آپ کو ظاہر کر دیا تھا تو میرا دل ایک انجانے خوف سے اب اس طرح دھڑک رہا تھا گویا ابھی سینہ توڑ کر باہر نکل پڑے گا۔ میں لرزتے قدموں کے ساتھ اس کی طرف بڑھ رہا تھا۔ اس کا منہ ابھی تک دوسری طرف ہی تھا۔ میں نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی طرف بڑھتا چلا جا رہا تھا۔ میری آنکھوں کے سامنے وہی منظر گھومنے لگا جو سانوری اپنے ہر شکار کا کیا کرتی تھی۔ یہ سب جانتے ہوئے بھی میرے قدموں کو نہ جانے کیا ہو گیا تھا کہ اس کی جانب بڑھتے ہی چلے جا رہے تھے۔
हालांकि ये एक अजीब बात थी कि एक कहानीकार का किरदार जिंदा होकर सामने खड़ा हो। हालात तो मुझे चीख चीख कर बता रहे थे कि मेरे सामने सांवरी ही खड़ी है, मगर एक तरफ मेरा दिल ये कतई नहीं मान रहा था कि ऐसा भी हो सकता है। खरामा खरामा चलते मेरे और उसके दरमियान 1.5 गज का फासला रह गया था। तब मेरे कदम अज खुद रुक गए। तुम अच्छी तरह जानते हो कि मैं कौन हूँ। एक दफ़ा फिर उसने अपने उसी लहजे में कहा, और इसके साथ ही उसने अपना चेहरा मेरी तरफ मोड़ दिया। उसका चेहरा मेरी तरफ करने की देर थी कि वो कमरा जहाँ लैंप की रोशनी होने की वजह से थोड़ा तारीकी में डूबा हुआ था, हर तरफ सफ़ेद दूधिया रोशनी फैल गई। अब उसकी एक एक चीज़ मुझ पर सही और वाज़ेह तरह जाहिर हो गई थी। मैंने अपनी कहानी में जिस कदर उसकी खूबसूरती का नक्शा खींचा था, वो उससे कहीं ज़्यादा खूबसूरत थी। वो अपनी बड़ी बड़ी आंखों से मुसलसल मुझे घूरे जा रही थी और मेरी आंखों को खीरा कर रही थी। वो दुल्हन बनी ऐसी लग रही थी कि कहानी वाली सांवरी की खूबसूरती पर जैसे ग्रहण लग गया था। अब उसके चेहरे से हटकर मेरी नज़र उसके लिबास पर पड़ी। उसका जिस्म सुर्ख रंग के उस उरूसी लिबास को बेपनाह हुस्न दे रहा था। उसके खदो खाल में ऐसी कशिश थी कि जिसकी उस पर नज़र पड़े वो दीवाना हो जाए। उसका क़यामत बर्पा करता हसीन जिस्म मेरे दिलो दिमाग को पागल किए जा रहा था और मैं उसे सर तापा देखता ही जा रहा था। वो वाकई कुदरत का एक अनोखा शाहकार थी। उसे परी अप्सरा का नाम दिया जाए तो भी उसके हुस्न में गुस्ताखी थी। मुझे ऐसा लग रहा था कि मैंने अपनी कहानी में उसकी खूबसूरती पर सिर्फ एक सतर ही लिखी हो, क्योंकि वो जिस कदर हसीन थी उसे अल्फाज में ढालना बेहद मुश्किल था। मेरी आंखों ने आज से पहले तमाम हदों को पार करती हुई ऐसी खूबसूरती कभी नहीं देखी थी। वो मेरी आंखों में आंखें डाले, चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कुराहट लिए अपनी पुरकशिश नीलगू आंखों से मुसलसल देखे जा रही थी। क्यों, क्या तुम वाकई नहीं जानते कि हम कौन हैं? उसने अपने खूबसूरत लबों को जुम्बिश दी। उसकी आवाज़ मेरे कानों में जैसे घंटियां सी बजाने लगी थी। मैं एकदम से ख्यालों की दुनिया से बाहर निकल आया, जैसे मुझे एक हसीन सा ख्वाब देखते हुए झंझोड़ कर उठा दिया गया हो। मैं उस हुस्न के पैकर को देखते हुए इस कदर खो गया था कि मुझे दुनिया व माफिया की कुछ खबर न रही थी। मुझे पहली बार किसी हुस्न ने इतना मुतासिर किया था, मगर शायद उसके शोला उगलते वजूद ने मेरी आंखों पर उसके मनफी पहलू पर पर्दा डाल दिया था। शायद उसके हुस्न के पीछे छुपे भयानक रूप को मैं भूल चुका था। उसकी आवाज़ ने मुझे वापस अपनी दुनिया में लाकर सांवरी की हकीकत मेरी आंखों के सामने कर दी। बोलो ना, क्या तुम हमें नहीं जानते? उसने दोबारा कहा। तुम सा घबराहट की वजह से मेरी आवाज़ हलक में ही फंस कर रह गई। हाँ, मैं सांवरी हूँ, उसने झट से जवाब दिया। मगर तुम्हारा वजूद किस तरह? क्यों नहीं हो सकता शेख साहिल? हमें अपने सामने पाकर अब भी पूछ रहे हो कि हमारा वजूद किस तरह हो सकता है? उसने मेरी घबराहट से लरसती आवाज़ को बीच में ही काट कर मेरा नाम लेते हुए कहा। क्यों साहिल, तुम्हें तो ऐसे वजूद पर कोई यकीन ही नहीं था। तुम तो अपने आप को बहुत बहादुर समझते थे। अब हमें अपने सामने पाकर तुम्हारी गिग्गी क्यों बंद गई? बोलो बोलो ना, क्यों खौफ खा रहे हो हमसे? उसने अपने कदमों को थोड़ा आगे बढ़ाते हुए और अपनी खौफनाक नज़रें मेरे चेहरे पर डालते हुए बोलती जा रही थी। क्या तुम्हें खुशी नहीं हो रही अपनी अधूरी कहानी के हकीकी किरदार सांवरी से मिलते हुए? तुम्हारी दुनिया के लोग तो हमें देखते ही हम पर मर मिटे। एक तुम हो जो हमें देखकर हमसे खौफ खा रहे हो। वो लबों पर धीमी मुस्कुराहट लिए मुझसे हम कलाम थी। उसकी बातों से मुझे अपने दिमाग में कन खजूरे से दौड़ते हुए महसूस हो रहे थे। नहीं, ये नहीं हो सकता। तुम्हारा वजूद कतई नहीं हो सकता। तुम्हारा वजूद सिर्फ कहानी के बेजान लफ्ज़ों में है। इससे हटकर तुम्हारी कोई हकीकत हो ही नहीं सकती। मैंने हकीकत से मुंह फेरते हुए कमाले होशमंदी से उसे टोका। ये तो तुम्हें यकीन करना पड़ेगा कि तुम्हारे सामने सांवरी ही खड़ी है, और मुझे इल्म है कि तुम्हारे दिलो दिमाग ने कबूल कर लिया है मैं सांवरी हूँ, मगर तुम हकीकत से मुंह फेर रहे हो, जिसका कोई फ़ायदा नहीं है। और दूसरी बात, मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचाऊँगी। तुम परेशान मत हो। मैं तुमसे कुछ कहने, तुम्हें कुछ बताने, कुछ सुनाने आई हूँ। अब वो जिस तरह मुझसे हम कलाम थी, उसने मेरे खौफ को किसी हद तक कम किया। उसके लहजे में मुझे अब की बार मोहब्बत की एक झलक नजर आई, जिसने मेरे तेज़ी से धड़कते दिल की धड़कनों को कुछ तरतीब दे दिया था। उसके लहजे के धीमेपन ने मुझे मजबूर किया कि मैं उसकी बातों पर परेशान होने की बजाय यकीन करूं। मैं अपने दिमाग से उसके मनफी पहलू को भुलाकर मुस्बत पहलू का जायज़ा लेने लगा। मैं सांवरी अपनी दुनिया से यहाँ किसी ख़ास मकसद के लिए आई हूँ। मकसद ये है कि मैं तुम्हें एक सच्ची और निहायत ही उम्दा तर्ज की कहानी सुनाना चाहती हूँ, मगर इस कहानी के सुनने के कुछ उसूल हैं, उन पर तुम्हें अमल करना पड़ेगा।
وہ یہ کہ جب میں کہانی سناؤں بیچ میں کسی قسم کا سوال یا کوئی بھی بات میں ہرگز برداشت نہیں کر پاؤں گی۔ میں خاص طور سے تمہیں یہ کہانی سنانے آئی ہوں تو میں چاہتی ہوں کہ تم اسے بڑے غور سے سنو۔ اگر تم نے کہانی سننے میں ذرا بھی خلل ڈالا تو سمجھ لو کہ بہت نقصان اٹھاؤ گے۔ جو کہانی میں تمہیں سنانے جا رہی ہوں وہ اپنی نوعیت کی ایک انوکھی کہانی ہے۔ یہ کہانی تمہیں ضرور ایسے شہر میں جگڑ لے گی جو تم سوچ بھی نہیں سکتے۔ یہ کہانی تم پر ضرور سکتہ طاری کر دے گی، اور جب میں کہانی سنا چکوں تو تم جو چاہو پوچھ سکتے ہو۔ تو تم سننا چاہو گے یہ کہانی؟ اس نے طویل گفتگو کرتے ہوئے اچانک ہی مجھ سے یہ سوال کر ڈالا۔ میرے دل میں اس کے متعلق جو بھی برے خیالات تھے میں اب انہیں بالکل مٹا چکا تھا۔ نہ جانے وہ مجھے کیسی کہانی سنانا چاہتی تھی، آخر ایسی بھی وہ کیا کہانی تھی جو کہ مجھ پر سکتہ طاری کر دیتی۔ اچھا، اگر یہ کہانی ایسی ہیبت ناک ہے تو مجھے جلدی سے سناؤ، میں سننے کے لیے بالکل تیار ہوں، میں نے کہا۔ میرا خوف تو جیسے پر لگا کے اڑ گیا تھا، جیسے میں کسی دوسری مخلوق سے نہیں بلکہ اپنے کسی دوست سے بات کر رہا ہوں۔ اس نے اپنے نازک ہاتھوں سے اپنے پیروں تک آئے لہنگے کو اٹھاتے ہوئے میرے مزید قریب ہونے لگی تو اس کی پائل کی آواز چھن چھن کرتے ہوئے کمرے کے سکوت میں ایک ساز برپا کر رہی تھی۔ وہ میرے اتنے قریب ہو گئی کہ اس کا حسین چہرہ بالکل میری آنکھوں کے سامنے تھا۔ کیا تم اس بھیانک اور سچی کہانی کو سننے کے لیے بالکل تیار ہو؟ اس نے اس بار عجیب سے لہجے میں کہا۔ مجھے لگا کہ وہ مجھے خوفزدہ کرنا چاہتی ہے، اس لیے میں نے اس کی آنکھوں میں آئے عجیب رنگ کو نظر انداز کرتے ہوئے مختصر لفظوں میں کہا، میں بالکل تیار ہوں۔ تو ٹھیک ہے، اس نے اسی لہجے میں یہ کہا تو میرے ماتھے پر پریشانی کی شکنیں ابھری جسے وہ جان گئی، اور لہجے کا پینترا بدلتے ہوئے مسکراتے ہوئے بولی، تم پریشان بہت جلدی ہو جاتے ہو، مگر اچھی بات یہ ہے کہ تمہیں اپنی پریشانی پر قابو پانا بھی اچھی طرح سے آتا ہے۔ ابھی کی مثال اس بات کا جیتا جاگتا ثبوت ہے۔ جس طرح پہلے تم مجھ سے اس قدر خوفزدہ تھے کہ تم میری کوئی بات سننا پسند نہیں کر رہے تھے، مگر میری باتوں پر یقین کر کے تم نے اپنے خوف پر چند ہی لمحوں میں قابو پا لیا۔ خیر، میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اتنی طویل داستان ہے، میں کھڑے ہو کر کیسے سناؤں گی؟ اتنا بڑا کمرہ ہے، کہیں پر بھی بیٹھ کر بات کرتے ہیں، اس نے کمرے کا جائزہ لیتے ہوئے کہا۔ اوہ، میں تو بھول ہی گیا، دراصل تم نے جس طرح اپنی کہانی کی تعریف کی ہے میرا دل بے چین ہو رہا ہے اسے سننے کے لیے۔ چلو ادھر بیٹھتے ہیں، میں نے رائٹنگ ٹیبل کے ساتھ پڑے ہوئے صوفے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، اور ہم دونوں صوفے پر بیٹھ گئے۔ تب وہ گویا ہوئی۔ یہ ایک ایسی لڑکی کی داستان ہے جو کہ بے پناہ خوبصورت ہوتی ہے، اتنی کہ جہاں سے گزرتی ہے وہاں ایک عجیب سی کیفیت طاری کر دیتی ہے۔ جس محفل میں جاتی تمام لوگوں کی نگاہوں کا مرکز بنتی، تمام خوبصورت چہرے اس کے سامنے پھیکے پڑ جاتے، اس کی خوبصورتی کو دیکھ کر ہر کوئی اس پر مر مٹتا۔ ایسی سندرتا کہ جسے اپنا ایک جلوہ دکھاتی اسے پاگل کر دیتی۔ اس کی چھلکتی ہوئی بے پناہ خوبصورتی دیکھ کر اس کے ماتا پتا کو اس کی شادی کی فکر جلد آن پڑتی ہے، اس لیے وہ جلد ہی اس کے لیے ایک اچھا سا رشتہ تلاش کر کے کسی بڑے پنڈت کے پاس جاتے ہیں اور اسے اچھا سا مہورت نکالنے کے لیے کہتے ہیں۔ وہ اپنی بیٹی کی قسمت کے بارے میں پوچھتے ہیں، مگر پنڈت جب حساب لگاتا ہے تو وہ ایک بہت ہی عجیب سی بات کا انکشاف کرتا ہے جو اس کے ماتا پتا کے سارے خوابوں کو چکنا چور کر دیتی ہے۔ وہ اپنی بیٹی کی پری نما خوبصورتی کے باوجود ایسی قسمت دیکھ کر سر پکڑ کر رہ جاتے ہیں۔ پنڈت انہیں بتاتا ہے کہ ان کی بیٹی کی کنڈلی میں دوش ہے، اس کے جسم میں زہر بھرا ہوا ہے، اس لیے وہ جس سے شادی کرے گی صبح اپنے پتی کو مردہ پائے گی۔ اس کے ایسے حسن اور اس کے جسم کے اندر زہر کی بھی ایک وجہ ہے، اسے شاید تو بھی جانتی ہے۔ پنڈت نے اپنی بھاری بھرکم آواز میں اس کی ماں کو متوجہ کرتے ہوئے کہا، لیکن پنڈت کے منہ سے اپنی بیٹی کے بارے میں ایسی حقیقت سن کر وہ گھبرا گئی تھی۔ ماں نے نفی میں سر ہلایا کہ وہ کچھ نہیں جانتی۔ تب پنڈت نے دوبارہ کہنا شروع کیا، ایک دفعہ جب تیری بیٹی 7-8 مہینے کی تھی تو وہ باغ میں پڑے جھولے میں میٹھی نیند سو رہی تھی اور تو شاید پھولوں کو پانی دے رہی تھی یا پھر انہیں ٹھیک کر رہی تھی۔ تب کہیں سے ایک بھولی بھٹکی ناگن کی اس پر نظر پڑی اور وہ آہستہ آہستہ جھولے پر چڑھائی اور تیری بیٹی کے سینے پر کنڈلی مار کر بیٹھ گئی، جس سے اس کی آنکھ کھل گئی۔ بچی نے اپنے سامنے اس عجیب و غریب چیز کو دیکھ کر حسب عادت مسکراتے ہوئے اسے ہاتھوں میں لینے لگی، مگر تب ناگن اس کے ننھے سے ہاتھ پر لپٹتی چلی گئی، مگر اسے ڈسا نہیں کیونکہ اسے اس کی معصوم صورت پر پیار آ گیا تھا۔ پھر وہ آہستہ آہستہ اس کے ہاتھ سے نکلنے لگی۔ پھر اس ناگن نے اپنی زبان تیری بیٹی کے ماتھے پر لگائی اور دھیرے دھیرے نیچے اترتی چلی گئی۔ تب تیری نظر اس پر پڑی۔ پنڈت کی اس بات پر اس کی ماں کو سب کچھ یاد آ گیا اور وہ کہنے لگی، ہاں ہاں دیکھا تھا میں نے، بالکل سیاہ اور دھاری دھار ناگن تھی وہ،
میری نظر اس پر تب پڑی تھی جب وہ جھولے سے اتر رہی تھی۔ میں نے شور مچا کر لوگوں کو وہاں جمع کیا تو وہ وہاں سے غائب ہو چکی تھی۔ بہت تلاش کرنے کے باوجود بھی وہ کہیں نظر نہیں آئی۔ پھر میں بے اختیار جھولے کی طرف بڑھی۔ مجھے یقین تھا کہ میری بیٹی مردہ حالت میں پڑی ہوگی یا پھر تڑپ رہی ہوگی۔ میں یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ وہ جھولے میں پڑی کھیل رہی تھی، مگر اس کے ماتھے پر تکونی شکل کا ایک سیاہ نشان تھا جسے میں نے اسی وقت اسے اپنے پلو سے ہٹانا چاہا، مگر وہ ذرا بھی نہ ہٹا۔ اتنا کہہ کر اس کی ماں خاموش ہو گئی۔ پنڈت نے پھر بتانا شروع کیا، وہ سیاہ نشان اس وقت تو نہیں مٹتا، مگر رفتہ رفتہ وہ تیری بیٹی کے جسم میں اترتا ہوا غائب ہو گیا۔ وہ نشان زہر بن کر تیری بیٹی کے جسم کی ایک ایک نس میں بھرتا چلا گیا۔ اس ناگن کی خوبصورتی بھی اس سیاہ نشان کے ساتھ اس کے جسم میں سرایت کر گئی ہے اور آہستہ آہستہ کرتی جا رہی ہے۔ جیسے جیسے وہ بڑی ہوتی گئی اس کی خوبصورتی میں بھی اضافہ ہوتا چلا گیا۔ جب سے میں نے جوانی کی دہلیز پر قدم رکھا ہے وہ قیامت بن چکی ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ ناگن کی خوبصورتی اور زہر کی آمیزش اس کے ماتھے سے اس سیاہ نشان کو مٹا چکی ہے۔ ناگن کا زہر تیری بیٹی کے جسم میں دوڑ رہا ہے۔ وہ زہر تیری بیٹی پر تو کچھ اثر نہیں کر رہا، مگر وہ جس سے شادی کرے گی صبح اسے مردہ پائے گی۔ پنڈت اپنی ساری بات بتا کر خاموش ہو گیا تھا۔ دوستو، یہ کہانی ابھی جاری ہے۔ کہانی کے آگے کا احوال دوسرے اور آخری حصے میں ضرور ملاحظہ کیجیے گا، اور کہانی کیسی لگی کامنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔